حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله اہڑو نکو انسان فی امثاله بمثاله اہڑو نکو انسان فی امثاله بمثاله ماذا یقول العبد فی درجاته وصفاته ماذا یقول العبد فی درجاته وصفاته لا شبہ له فی ذاته لا شبہ له فی ذاته لا شبہ له فی ذاته حائم و می من دالہ حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله اہڑو نکو انسان فی امثاله بمثاله مدحن نبی اے مولوی گفت زبانی موسوی مدحن نبی اے مولوی گفت زبانی موسوی آمد بشارت عیسوی آمد بشارت عیسوی آمد بشارت عیسوی فی نفحه و بزاله حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله یاسین و طٰہٰ سر بسر سعد صافات و قمر یاسین و طٰہٰ سر بسر سعد صافات و قمر ختم النبی خیر البشر ختم النبی خیر البشر ختم النبی خیر البشر بلغ العلیٰ بکماله ختم النبی خیر البشر بلغ العلیٰ بکماله حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله یہ تعریف ان جی بے کراں چانڈیو کرے کہڑی بیاں تعریف ان جی بے کراں چانڈیو کرے کہڑی بیاں مشرق ای مغرب میں رواں مشرق ای مغرب میں رواں مشرق ای مغرب میں رواں بیمین ہی و شمال ہی مشرق ای مغرب میں رواں بیمین ہی و شمال ہی حضرت محمد مصطفیٰ لا ریب فی اقباله